31 जनवरी की सुबह कराची में अस्करी रज़ा को नीपा चौरंगी के नज़दीक शहीद कर दिया गया। शहीद अस्करी रज़ा की नमाज जनाजा और तदफीन को मुतालबात की मंजूरी तक मौखर करने का फ़ैसला हुआ। अगले रोज़ शिया उलमा की क़यादत में जुलूस जनाजा को अंचोली से गवर्नर हाउस ले जाया गया। गवर्नर हाउस पर दिया जाने वाला ये धरना गुज़श्ता 30 सालों में मिल्लत जाफ़रिया की तरफ से किया जाने वाला सबसे बड़ा और अजीम एहतजाजी मुज़ाहरा था। ऐसे वक्त में जबकि मशरक़ से लेकर मगरिब तक जुल्म के ख़िलाफ़ बेदारी और क़याम की लहर दौड़ रही है, पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में ये एहतजाजी धरना बेइंतहा अहमियत का हामिल है। शहीद वक़ार नक़वी के नक्श कदम पर चलने वाले और कराची में कुछ रोज़ कबल शहीद किए जाने वाले शहीद मुख्तार हुसैन बुखारी के साथी शहीद अस्करी रज़ा शिया लॉयर्स फोरम के सदर थे और मिल्लत जाफ़रिया के हुकूक़ की खातिर मुसलसल जद्दोजहद करते रहे। शहीद अस्करी रज़ा की शहादत के बाद उनके वरसा और साथियों ने FIR कटवाने के लिए मुताल्लिक़ा थाने से रब्ता किया, लेकिन थाने की इंतज़ामिया ने FIR काटने से इनकार कर दिया। पाकिस्तान के अंदर हमें राइट हासिल है कि हम अपनी FIR दर्ज कराएं। किसी ने भी अभी तक कोशिश नहीं करी कि जो हमने FIR दर्ज करानी है उस FIR को दर्ज किया जाए। शहादत के अगले रोज़ यानी 1 जनवरी 2012 को शहीद अस्करी रज़ा की मैयत को इमाम बारगाह से शारह पाकिस्तान पर लाया गया। जुलूस जनाजा की क़यादत उलमाए कराम कर रहे थे। उस वक्त तक इंतज़ामिया FIR काटने पर आमादा नहीं थी। FIR दाखिल लिख के 154 दिया गया, जो अब तक कोई अमल नहीं किया गया। शहीदों का लहू हमेशा रंग लाया है। 72 खून जो है आज तक इंसानियत उसको नहीं छुपा सकी, तो अब ये मौजूदा शहीदों का लहू भी किसी तरह छुपाने में कामयाब नहीं हो सकते। लिहाजा उलमा ने अपने लाहे अमल का ऐलान किया। एम्बुलेंस आ चुकी है, अपनी गाड़ियां अपनी सुजुकियां सफरा कर लें और यहाँ से गवर्नर हाउस, उसके बाद वजीर आला हाउस जाना है। तुम में से हर आदमी अपने एतराफ के अंदर मौजूद मशकूक आदमी में नजर रखेगा। कोई तोड़ फोड़ करने वाला हम में से नहीं होगा, और जिसने तोड़ फोड़ की मैं खुद उसकी वीडियो बनाकर इंतजामिया को दूंगा। क्यों कि अब ये कारवान चला है, इसे सबोताज करने के लिए इस शहर की एजेंसियां और इदारे फाल हो गए होंगे। तुम्हें कसम है खूने हुसैन की, तुम हक लेने के लिए जा रहे हो, और जो हक परस्त होते हैं वो ऐसे हथकंडों से काम नहीं लेते। तुम कदम बढ़ाओ, सिर्फ लब्बैक या हुसैन कहते हुए। बिल आखिर जुलूस जनाजा शारह पाकिस्तान से गवर्नर हाउस की तरफ रवाना हुआ। गुलशन बना दिया तुमने, क़ज़ा को इश्क की दुल्हन। इमाम बारगाह अली रज़ा पर नमाज मगरिबैन अदा की गई। हमारे सर हम पर भारी है अगर हम दुश्मन के सामने सर झुकाएं। इमाम बारगाह अली रज़ा पर नमाज मगरिबैन अदा करने के बाद जुलूस जनाजा गवर्नर हाउस पहुंचा। तैयारी करके आए, आमादा होकर आए, जाने के लिए नहीं। जो आए वो यहाँ बैठने के लिए आएगा। आज हुसैन इब्ने अली से है क्या नहीं जाएंगे। हुसैन इब्ने अली के जिस अज़ादार से जो मुमकिन हो सका वो सख्त सर्दी में धरना दिए हुए अपने हुसैनी भाइयों के लिए अपने हमराह लेता आया। धरने में अज़ादार अंजुमनों और नौहा खानों ने भी भरपूर शिरकत की। शहीदो जिंदाबाद, शहीदो जिंदाबाद, शहीदो जिंदाबाद। इमाम असर को ज़हरा के दिल का चैन कहो, इमाम आते हैं लब्बैक या हुसैन कहो।
باطل کے خلاف جہاد میں استقامت کی علامت علم غازی عباس گورنر ہاؤس کے سامنے نصب کر دیا گیا۔ دھرنے کے شرکاء سے شہید کی بیٹی نے بھی خطاب کیا۔ میرے بابا کے قاتلوں کو پکڑیے گا، میرے بابا کا مشن آگے بڑھائیے گا، کمزور نہیں پڑیے گا آپ سب، میرے بابا کا مشن آگے بڑھائیے گا۔ ایک رات میں پاکستان کے شیعان اہل بیت اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پر نکلی ہوئی عرب اور شمالی افریقہ کی عوام کی طرح گھروں سے نکل پڑے۔ گویا یوں معلوم ہو رہا تھا کہ ہر عزادار اس رات اپنے مولا امام حسین کی صدائے حل من ناصر ینصرنا پر لبیک کہہ رہا ہو۔ دیکھتے ہی دیکھتے کراچی کا فوارہ چوک، مصر کے تحریر اسکوائر اور بحرین کے پرل اسکوائر کا منظر پیش کرنے لگا، اور اپنے حقوق کے لیے سراپا احتجاج لوگوں کے باطل شکن نعروں سے گونج اٹھا۔ یہ شہید کے لہو کی تاثیر تھی کہ دھرنے میں شریک ہر انسان شہادت کا متمنی دکھائی دیتا تھا۔ ہم کتنے سالوں سے آرزو کر رہے تھے کہ ہماری قوم اپنی توانائی کا اظہار کرے، اور اب الحمدللہ رب العالمین موقع ملا کہ یہاں پہ قوم کھڑی ہے۔ علماء کرام قوم کی نہ صرف مسلسل رہنمائی کرتے رہے بلکہ اسوہ حسینی کی یاد دہانی بھی کرواتے رہے۔ میں درخواست کروں گا بیٹھنا شروع ہو جائے، اگر آپ کو ڈسپلن دکھانا ہے، اگر آپ کو ڈسپلن دکھانا ہے آپ بیٹھنا شروع ہو جائے۔ عزیزان محترم، آپ کی تعداد اس وقت اتنی ہے کہ 30 سال میں شیعہ قوم اس شہر کے اندر اتنی زیادہ متحد نہیں ہوئی تھی۔ جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں آپ کے لیے قابل فخر ہے، آپ نے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے نام کو سربلند کیا۔ خدا آپ کو عزت دے، خدا آپ کو وقار دے۔ ان تمام کا شکر بجا لانے کے لیے نعرہ حیدر۔ ہم نے آپ سے کمٹمنٹ کیا ہے، وعدہ کیا ہے، وہاں سے لے کر یہاں تک ساتھ ہیں۔ جس کو آنا ہے عزادار بن کر آئے، یہاں بیٹھے ہمارے ساتھ ماتم کرے، یہاں بیٹھ کر ماتم کرے، کوئی دوسری بات نہیں ہوگی۔ رات گزرنے کے ساتھ ساتھ سردی کی شدت میں اضافے کے باوجود عزاداروں کی تعداد مسلسل بڑھتی گئی۔ عزادار علماء کرام کی سرپرستی میں اپنے مطالبات پر ڈٹے رہے۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ گویا اس قوم کے تمام شہداء کی تاثیر کا آتش فشاں شہید عسکری کے خون سے پھٹ پڑا ہو۔ خون شہید کی تاثیر رنگ لائی اور طلوع فجر کے نزدیک حسینیوں کے آگے حکومتی ارکان نے گھٹنے ٹیک دیے اور تمام مطالبات منظور کر لیے گئے۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آزاد میڈیا کی پراسرار خاموشی ختم ہوتی نظر آئی۔ گورنر ہاؤس کے سامنے دیا جانے والا دھرنا 10 گھنٹے بعد ختم کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ فاتح شہید کی نماز جنازہ علم غازی عباس علمدار کے سائے میں گورنر ہاؤس کے سامنے ادا کی گئی۔ صلیت وبارکت وترحمت علی ابراہیم وآل ابراہیم انک حمید مجید وصل علی۔ نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد شہید عسکری رضا کے جسد خاکی کو وادی حسین قبرستان لے جایا گیا، جہاں آپ کو ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں دفن کر دیا گیا۔ شہید عسکری رضا کی شہادت کے بعد کے حالات و واقعات سے لے کر دھرنے کی کامیابی تک برادران اہل سنت نے بھی ملت جعفریہ کے ساتھ بھرپور تعاون کیا، جس کی اولین مثال شہید عسکری رضا کی مدد کے لیے آنے والے اہل سنت برادر ہیں، جنہوں نے شہید کو زخمی ہونے کے بعد ہسپتال پہنچایا۔ ہم لوگ دور کھڑے ہوئے تو کار اچانک رکی، اس میں 4-5 فائر ہوئے تو بندے کا میں نے دیکھا کہ خون نکل رہا ہے، تو میرے اڈے والوں نے مجھے پکڑا تو میں نہیں رکا، میں اس کو سگے بھائی کو میں نے دھکا دے کے میں ان کی طرف بڑھا اور میں اس کو پٹیل اسپتال لے گیا۔ قوم پر ان تمام مشکلات و مصائب کے بعد عزادار پرامن احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ یہ پرامن احتجاج اس بات کی گواہی ہیں کہ ہم زندہ اور بیدار قوم ہیں۔